बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शराज़ी। नाज़रीन, सदर ट्रंप ने गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का बाकायदा आज ऐलान कर दिया है। बड़ा अहम वहाँ पे हम देख रहे थे कि कॉन्फ्रेंस थी और वहाँ पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी थे, उन्होंने भी दस्तखत किए हैं। स्विट्ज़रलैंड के शहर में ये गज़ा बोर्ड ऑफ पीस माहिदे पर दस्तखत की तकरीब हुई, जहाँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक ने माहिदे पर दस्तखत किए, जिसके बाद चार्टर मुकम्मल तौर पर नाफिजुल अमल हो गया। इस मौके पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो तकरीब से खिताब किया, उन्होंने कहा कि गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत पर तमाम ममालिक का मशकूर हूँ। बोर्ड ऑफ पीस पर अक़वाम मुत्तहिदा समेत दीगर ममालिक के साथ काम जारी रखूँगा। पिछले दिनों ये चहमगोइयाँ चल रही थी कि हो सकता है कि अक़वाम मुत्तहिदा को ख़त्म करके एक नया चार्टर उसकी जगह खड़ा किया जाए, लेकिन अब इस बात की भी तरदीद सामने आ गई है, ट्रंप साहब की तरफ से ही खुद सामने आ गई है कि वो ऐसा कोई प्लान रखते नहीं है। बहरहाल जनाब, उन्होंने इस ग्रीनलैंड के हवाले से भी बात की है। ट्रंप का कहना है कि बोर्ड ऑफ पीस में साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर का इंतहाई अहम किरदार है। मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन के लिए कोशिशां हैं और अमन कोशिशों की कामयाबी के लिए पुरुम्मीद भी हैं। वो गज़ा में अमन बोर्ड में बहुत से ममालिक शामिल होना चाहते हैं, ये डोनाल्ड ट्रंप का कहना है। अक़वाम मुत्तहिदा समेत दीगर ममालिक के साथ काम जारी रखेंगे। गज़ा में जंग ख़त्म होने वाली है, हमास को हथियार डालने होंगे वरना उसका ख़ात्मा हो जाएगा। उन्होंने खैर इस मौके पे अपनी जो जंगें रुकवाई थी उसकी तादाद दोबारा से गिनवा दी। नाज़रीन, पिछले दिनों एक इंटरव्यू भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने दिया था, जिसमें उन्होंने अपनी पॉकेट से निकाल के तो एक पेपर जिसमें उन्होंने जंगें रुकवाई थी, कितनी जंगें रुकवाई थी और किस किस के माबैन जंगें रुकवाई थी, वो सारी डिटेल भी उन्होंने बकायदा कहा था कि अब उन्होंने प्रिंट करवा के अपनी पॉकेट में रख लिया। बहरहाल जी, उन्होंने 8 जंगें रुकवाई हैं। उन्होंने आज फिर रिमाइंडर देने से वो बाज नहीं आए। उन्होंने कहा कि मैंने 8 जंगें रुकवाई हैं। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी मुल्क हैं, मैंने दोनों के दरमियान जंग रुकवाई, जबकि इसके अलावा भी कई जंगें रुकवाई जिसके बाद दुनिया मज़ीद महफूज हो गई है। उनके मुताबिक ये सारा कुछ हुआ है। शॉर्टली आपको बता दूं पाकिस्तान समेत कौन से ममालिक गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में शामिल हो चुके हैं, फिर डिस्कशन की तरफ जाते हैं। अरब मीडिया रिपोर्ट कर रहा है जनाब, उसके मुताबिक अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से तश्कील दिया गया गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में अब तक पाकिस्तान समेत 19 ममालिक शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं। उस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान, कतर, सऊदी अरब, तुर्किया, इंडोनेशिया, बहरीन, मिस्र, उर्दन, काज़ाख्स्तान, उज़्बेकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात बोर्ड में शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं। इसके अलावा नाज़रीन, अर्जेंटीना, आर्मीनिया, अज़रबैजान, बेलारूस, हंगरी, मराकश और वियतनाम ने भी गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का ऐलान किया है। और ये भी खबर कल सामने आई थी कि इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने भी अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से गज़ा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत पर रज़ामंदी ज़ाहिर की है। बात करते हैं दुनिया कैसे वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रही है, क्योंकि दूसरी इस सब के अलावा ग्रीनलैंड के हवाले से भी डोनाल्ड ट्रंप ने अपने आज जो पिछले कुछ दिनों से अपने जो हैं वो उनके इरादे वो जाहिर कर रहे थे। आज उन्होंने कहा है कि ग्रीनलैंड के हसूल के लिए फौरी मुज़ाकरात चाहते हैं। डेनमार्क ने इनकार किया तो अमेरिका याद रखेगा। मतलब वो मासूम सी उनके मुताबिक छोटी सी ख्वाहिश है, कुछ रकबे का ग्रीनलैंड है जो उनको चाहिए है। एक तो वो कह रहे हैं कि वो मैं अपने लिए तो नहीं चाह रहा ना, मैं तो चाह रहा हूँ ग्रीनलैंड के लिए, क्योंकि उनसे वो ग्रीनलैंड चल नहीं रहा है तो मैं अच्छे तरीके से चला लूँगा। यही सारी सूरत हाल हमने कुछ दिन पहले भी देखी थी। बहरहाल जी, इस सब पे बात करते हैं आज के प्रोग्राम में कि क्या होने जा रहा है, क्योंकि सदर ट्रंप ये भी कह रहे हैं कि मुझे कत्ल करने की कोशिश की तो ईरान को सफ़ा हस्ती से मिटा दूंगा, क्योंकि उनको ईरान की जानिब से पिछले कुछ दिनों से कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। इस सब पर डिबेट रहेगी आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें ज्वाइन किया दानियल अजीज़ हैं, सीनियर सियासतदान। बहुत शुक्रिया दानियल साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। दानियल साहब, क्या देख रहे हैं, सदर ट्रंप ने गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का बाकायदा ऐलान कर दिया है, पाकिस्तान समेत 19 ममालिक, अरब मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि इसमें शामिल हैं। पाकिस्तान का एग्जैक्टली इसमें किरदार क्या देख रहे हैं? पहले पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, फिर इसको ओवरऑल बात करते हैं। जी, मेरे ख्याल में बहुत शुक्रिया सबसे पहले मुझे प्रोग्राम में बनाने के लिए, लेकिन इसमें काफ़ी सारे इबाम हैं, क्योंकि ना इनका मैंडेट क्लियर हुआ है। इन्होंने डिसआर्मामेंट करनी है, इन्होंने पीस गारंटी करनी है, इन्होंने रिलीफ एक्टिविटीज़ करनी है, या किस किस्म का किरदार होना है और किस ऑस्पिसेस के तहत, यानी ये जो एक बोर्ड बनाया गया है इसके पास एग्जैक्टली इख्तियारात क्या हैं, किन किन की यहाँ पर तैनात होनी है, किस किस इलाके की किसकी जिम्मेदारी है, ये सारी डिटेल अभी बाकी है।
تو میرے خیال میں انہوں نے سارے پروسیس کو پریمپٹ کر کے جمپ سٹارٹ کرنے کے لیے یہ اناؤنس کر دیا کہ ٹرمپ صاحب جیسے وینزویلا کے کہتے ہیں میں صدر ہوں، اسی طرح انہوں نے کہہ دیا کہ اس کا بھی جو ہے نا سربراہ میں ہوں گا. تو اس میں سارے منہ بند کرنے کے لیے کہ اس تفصیل میں نہ جائیں کہ کیا کرنا ہے کدھر کرنا ہے، بس اس کو پیس پروسیس میں کنورٹ کر کے آگے چلنے والی بات کریں. تو میرے خیال میں اس میں کافی ابہام ہے ابھی تک، تو کم از کم دنیا کی سطح پر، کہ ایکچولی اس پیس بورڈ نے اور اس کے ساتھ جو تعینات مختلف قسم کی انتظامیہ، چاہے وہ دفاعی انتظامیہ ہو یا وہ ریکنسٹرکشن، ریہیبلیٹیشن یا ریلیف کی ایکٹیویٹیز کے لیے ہو، تو یہ بھی سارا کچھ باقی ہے. تو یہ دیکھنے میں آئے گا آنے والے دنوں میں. لیکن مجھے سچی بات یہ ہے کہ اس میں اتنی توقعات نہیں ہیں، کیونکہ اوور آل جو انچارج ہیں اوبیسلی وہ امریکہ تھے ہی، اور اس میں واضح طور پر آ بھی گئے ہیں اپنے ذاتی حیثیت میں پریزیڈنٹ صاحب ٹرمپ صاحب جو ہے. تو ان کی جو طرفداری ہے وہ بہت زیادہ ثابت ہوا بار بار کہ وہ اسرائیل کی طرف ہے. اور ایک عجیب و غریب ان کی طرف سے بیانات ماضی میں آتے رہے ہیں جس میں یہ کہتے ہیں کہ جی ہم یہ ایک بیچ ریزورٹ بنا دیں گے اور ان لوگوں کو ریلوکیٹ کر دیں گے اور اس طرح سے چیزیں. تو وہ ساری بھی ذہن میں کھٹکتی ہیں کہ اصل میں آخرکار ان کا ارادہ کیا ہے. تو یہ تو نہیں سمجھ آتی کہ یہ 2 اسٹیٹ سلوشن کی طرف سے جلدی سے بڑھیں گے، اور جو کے سارے وعدے ہیں جو یو این سینکشنڈ ہیں، جو مختلف پیس ٹاکس ہوئے ہیں دنیا میں، جس میں کیمپ ڈیوڈ بھی شامل ہے، جس میں مختلف نارویجن اور ممالک بھی شامل ہیں، تو اس کے اوپر یہ فوری طور پر عمل درآمد کا نقشہ بنا کے تو آگے بڑھیں گے. تو اس کے شارٹ آف جو ہے بہت سارے ممالک انکلوڈنگ پاکستان وہ اس چیز کو مانتے نہیں ہیں. تو آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا کہ کس کروٹ یہ بیٹھتی ساری بات. اچھا دانیال صاحب، یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے G7 اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے، انہوں نے گرین لینڈ سے متعلق کچھ ایسی باتیں کی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ گرین لینڈ، پرسنلی ایسا لگا کہ جیسے انہوں نے ایک چھوٹی سی خواہش کا اظہار کیا کہ گرین لینڈ ان کو دے دیا جائے، کیونکہ گرین لینڈ ان سے سنبھل نہیں رہا ہے، تو اس لیے گرین لینڈ جو ہے وہ صدر ٹرمپ یا امریکہ سنبھال لے گا. وینزویلا میں بھی یہی ہم نے دیکھا کہ بقول ان کے، یا ان کو یہ لگ رہا تھا کہ وینزویلا کا آئل جو ہے وہ ان سے سنبھل نہیں رہا ہے، تو امریکہ کا اس پہ رائٹ ہے. آپ کے خیال میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کیوں ہر دفعہ یہ لگتا ہے کہ جو چیز یہ سوچتے ہیں ان کا اس پہ رائٹ ہے وہی صحیح ہے؟ میرے خیال میں یہ جو چاہے وہ میکسیکو ہو، چاہے وہ چاہے وہ جاپان ہو، چاہے وہ نیٹو ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ EU کیوں نہ ہو، اس کے بارے میں جو نئی والی کھولی، یہ نہیں میرا خیال کسی نتیجے تک پہنچ سکتی ہے. اس وجہ سے میرا شک پڑتا ہے کہ یہ شاید زیادہ تر جو ہے لوکل ایشوز کو ڈیفلیکٹ کرنے کے لیے، اور سب سے بڑا جو امریکہ میں اس وقت لوکل ایشو ہے، ریپبلکن پارٹی خود بہت ملوث ہے، امریکہ کی عوام اور پارٹی تو ہے ہی، یعنی کانگریس کا رائے جو سامنے آ رہی ہے وہ سب پتہ ہے کیا ایشو. اور وہ رہ گیا، اب روز خبریں جا رہی ہیں کہ وہ کلنٹنز جو ہیں وہ بہت زیادہ ایپسٹین صاحب کے ساتھ اس طرف چیزوں کو ڈیفلیکٹ کرنے کر جا رہی ہے، اس طرف ڈیفلیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ دنیا میں جو ایک مصنوعی قسم کی ایمرجنسی میں داخل ہو رہے ہیں، جیسے صبح کو جنگ ہو جانی ہے. تو اس سے ایک فلم کا نام کیا تھا، ویگ دا ڈاگ. تو اس فلم ہوتا ہے کہ جب obviously نہ میکسیکو میں سے کچھ نکلنا ہے، نہ کولمبیا میں سے کچھ نکلنا ہے، وہ تو سارے، اور یہ ٹیرفز گرین لینڈ کی ساری یہ آج بہت جلدی جو ہے یہ ہر جگہ بہت زیادہ حال میں اتنا ایجنڈا پاسبل ہی نہیں ہے کہ اس کو کس ملک کے صدر بنے. کولمبیا کے بھی بن جائیں گے، میکسیکو کے بن جائیں گے، گرین لینڈ بھی بن جائیں گے، مطلب کیا. تو اس میں جو ہے نا خوشبو اور قسم کی. دانیال صاحب، آپ کے خیال میں کیا موجودہ جو ورلڈ آرڈر ہے وہ کولیپس کر گیا ہے؟ کیا دنیا ایک نئے ورلڈ آرڈر کی طرف جا رہی ہے، اور کس طرح کی صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ میرے خیال میں جو انٹرنیشنل ورلڈ آرڈر ہے، خاص طور پہ ایک مین اس کا تھا وہ نیٹو تھا، اس کو عراق میں قبض کر کے بیسوں ڈالرز خرچ کیا. جو اس کا جو افادیت تھی وہ تقریباً انہوں نے خود ہی اپنے لے کے. تو اور اب جو دنیا میں ایک ریئیکشن آ گیا جو خاص فلسطین میں ہو رہا ہے، اور جو ہر ملک میں ہم دیکھ کے لاکھوں کی ہیں ان بچوں کے حق میں مارے جا رہے ہیں، جس طرح کی زیادتی ہو رہی ہے. تو اس کو ایک قسم کا ایک نیو انٹرنیشنل نارمل بنانے کے لیے امریکہ بھی میدان میں کود آیا، جو وینزویلا میں کہ یہ اب انٹرنیشنل آلموسٹ جیسے
کہ یہ حرکات تھی جس میں دنیا نے بری طرح کیا ہے ان کو ایک امبریلا دینے کے لیے کہ اب یہ دنیا یہ نیو نارمل ہے. تو یہ نہیں میرے خیال میں ہضم ہوگا دنیا میں. پھر بھی ہمارے پرنسپلز ہیں, کچھ مورلز ہیں, وہ سارا کا ان کی حرکتوں سے ہوگا, خاص طور پہ ایک تاریخ جو کافی داغدار ہے. دانیال صاحب, یہ جو صدر ٹرمپ کے مطابق WEF امریکہ عالمی معاشی انجن ہے وہ اس کو یہ کنسیڈر کرے اور ان کی اسٹیٹمنٹ بھی یہی ہے, لیکن یورپی یونین کے مطابق دنیا اب خالص طاقت کے اصولوں پر چلے گی. دوسری جانب کینیڈا کا یہ کہنا ہے کہ قواعد پہ مبنی عالمی نظام کو خطرات لاحق ہیں. آپ کے خیال میں کیا نیا ورلڈ آرڈر جو ہے اس کو ابھی بھی خطرات لاحق ہیں, یا یہ جو ابھی موجودہ ورلڈ آرڈر ہے اس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے؟ میرے خیال میں یہ جو ٹیرفز کی ایک دھمکی انگیز طریقہ کار بنا لیا ہے اور اس کو ٹیرفز کو در حقیقت ویپنائز کر دیا گیا ہے, اور جو اس کے ساتھ ساتھ جو گن بوٹ ڈپلومیسی ہے اور یہ جو بڑا پرسنلائزڈ ایک ریل اسٹیٹ مافیا جیسے قبضے گروپ ہوتے ہیں ہمارے اس ملک میں, اس طرح کا انٹرنیشنل آرڈر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ زیادہ دیر چل نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں پریڈکٹیبلٹی نہیں ہے. یہ پرسنل ومز اینڈ فینسیز کے اوپر اور روز صبح اٹھ کے ایک نیا ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ بستر کے کس سائڈ پہ اٹھے ہیں, تو اس طرح سے فارن پالیسی ایسے چلتا نہیں ہے نظام. اور میرے ذاتی خیال میں امریکہ اس میں الٹیمیٹلی بہت بڑا نقصان اٹھا, اور جو اپنی ایک انہوں نے بڑے سال لگا کے اور مختلف دہائیاں لگا کے انہوں نے ایک دنیا میں نظام قائم کیا تھا, بین الاقوامی سطح پہ جنگیں لڑ کے ورلڈ وار 1 ورلڈ وار 2, اور دنیا ایک معمول پہ آ گئی تھی کہ یہ چیزیں اسٹیبلش ہو گئی تھی, اس کے کنونشنز ہیں, اس کا لیگل سٹرکچر ہے, اس کا سارا کچھ ہے. اس سارے کو یک جمش قلم اڑا دینا کیونکہ آج موڈ ٹھیک نہیں ہے, یہ باتیں جو ہیں دنیا کے لیے پیش رفت ان کی اچھی نہیں ہوگی, اور امریکہ کے لیے اچھا کا نتیجہ بھی نہیں نکلے گا. دانیال صاحب, یہ جو بورڈ آف پیس میں شامل ہونے کا ہمارا فیصلہ تھا, کیونکہ ممالک کے اپنے مفادات ہوتے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہمارے مفاد میں ہوگا؟ کیونکہ ہم سعودی عرب کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ بھی سائن کر چکے ہیں, تو ہم کیا ایک اسٹیک ہولڈر کے طور پہ وہاں پہ شامل ہوئے ہیں, یا کس کیپیسٹی, مطلب انڈیویجول کیپیسٹی میں ہم گئے ہیں آپ کے خیال میں؟ میرے خیال میں در حقیقت پاکستان جنرلی چاہتا ہے کہ فلسطین کے معاملے میں کوئی نہ کوئی اچھا حل نکلے, کیونکہ جو کشمیر کا اور فلسطین کا کیس ہے یہ کافی حد تک جڑواں ہے. اس طرح سے جڑواں ہے کہ وہاں بھی UN کے سینکشنز ہیں, اور وہاں بھی UN کے ریزولوشنز ہیں, اور یہاں کشمیر میں بھی ریزولوشنز ہیں UN کے. تو اس میں جو انصاف کا اور جو مورل امپیریٹو ہے وہ یہی ہے کہ ان کی پاسداری کی جائے, کیونکہ وہ پوری دنیا نے اپروو کیے ہیں. تو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نہ صرف ایک مسلمان ملک ہونے کے ناطے سے, یا جو مسلمانوں کے درمیان جو بھائی چارہ ہے اور جو مشترکہ درد اور دکھ اور تکلیف ہے جو ابھی پوری دنیا میں محسوس کی جا رہی ہے اس کے تحت, بلکہ وہ جنرلی چاہتے ہیں کہ یہ لوگوں کو کم از کم کوئی پناہ ملے. اس قسم کی جو تباہی مچائی گئی ہے وہاں پر اس کی کوئی رکاوٹ, کو روک تھام ہو. تو اس سلسلے میں شاید پاکستان تو جنرلی انوالو ہو رہا ہے, اور ماضی میں بھی رہا ہے. شاید آپ کو یاد ہو کہ کے ساتھ مختلف جنگوں میں پاکستانی پائلٹس نے وہاں بڑے کارنامے کیے, اور پاکستانی فوج بھی ملوث رہی ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایک تاریخ ہے, لیکن کیا دوسرے جو اس میں جو عزائم ہیں وہ کیا اتنے پاک اور صاف ہیں, اور کیا ان کا یہی نتیجہ چاہتے ہیں, یا صرف وہ وقتی طور پر ایک لبادہ اوڑھنا چاہتے ہیں جس میں دنیا کی UN کے علاوہ ایک پیس کا نعرہ مار سکیں, اور در حقیقت نتیجہ کیا نکلتا ہے وہ بہت مختلف ہوگا. تو اس وقت سبکی ہوگی جن لوگوں نے اچھے نیت کے ساتھ یا اچھے عزائم کے ساتھ یہ اقدام لیا کہ اب اس میں سے اب چھٹکارا کیسے حاصل کریں. صدر, ایک جانب سر فرانسیسی جو پریزیڈنٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ پابندیوں کے ذریعے یورپ کو اپنے ماتحت کرنا چاہتا ہے. دوسری جانب برطانوی وزیر اعظم ہیں, وہ بھی اس سلسلے میں اپنا کلیئر سٹانس لے چکے ہیں کہ گرین لینڈ کے معاملے پہ امریکی دباؤ کے سامنے نہیں جھکیں گے. آپ کے خیال میں صدر ٹرمپ کو گرین لینڈ چاہیے ہی کیوں ہے؟ کیا دیکھ رہے ہیں؟ میرے خیال میں جو انٹرپریٹیشن ابھی تک ٹرمپ صاحب نے دی ہے وہ پیورلی ایک سیکیورٹی کے حوالے سے دی ہے, لیکن بہت سارے اور بھی پہلو ہوتے ہیں دنیاوی معاملات میں, جس میں بنیادی طور پر جو مورل
इम्पेरेटिव है और जो लीगल इम्पेरेटिव है और जो इस्टेब्लिश्ड नॉर्म्स हैं ह्यूमैनिटी के, उनको भी तकवीत कहीं ना कहीं मिलनी चाहिए, ना सिर्फ कि ये महज एक सिक्योरिटी के व्यू से देखा जाए। और मैं समझता हूं कि वो चीज़ें जो है अल्टीमेटली लॉन्ग रन में जंगें हो जाती हैं, शिकस्त भी हो जाती है, जीत भी हो जाती है, लेकिन बिल आखिर वो चीज़ें सर्वाइव करती हैं जो जिनको लोग मानते हैं। और वो नेसेसरली टेक्नोलॉजी नहीं होती, वो नेसेसरली किसी को तबाह करने की कुव्वत नहीं होती, वो होती है कि गलत और सही क्या है। तो ये जो गलत और सही की जो बहस है, मेरे ख्याल में जब ट्रंप साहब इसके ऊपर गौर करेंगे तो वो अमेरिका के लिए बहुत बेहतर एक लायामल और एक रास्ता तय करेंगे, ना सिर्फ कि वो ये देखें कि वो किस चीज़ को असरअंदाज कर सकते हैं। अच्छा, मुझे दानियल साहब एक और बात भी बता दीजिएगा, ये जो सामने आ रहा है पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि काफ़ी गर्मा गर्मी चल रही है ईरान और अमेरिका के दरमियान। अब इस सारी सूरत में चले वक्ती तौर पे तो वो कह रहे हैं सदर ट्रंप कि मैंने जो ईरान पे हमला करने का प्लान था या उस पर जो स्ट्राइक करने का प्लान था वो अपने आप को खुद ही समझा लिया है। अब जो सामने खबर आई है ट्रंप साहब की, प्रेसिडेंट ट्रंप की जो स्टेटमेंट है, मुझे कत्ल करने की कोशिश भी की तो ईरान को सफाहस्ती से मिटा दूंगा, ये उन्होंने इस कॉन्टेक्स्ट में बात की है कि उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि ईरान की जानिब से मुझे मुसलसल कत्ल की धमकियां मिल रही हैं जिस पर मैंने सिक्योरिटी फोर्सेस को सख्त हिदायत दे दी हैं। आपके ख्याल में ये वाकई ईरान क्या उनको कत्ल करने की धमकियां दे सकता है या दी होंगी? क्योंकि ईरान तो खुद ये कह रहा है कि अगर हम पे जंग मुसल्लत की गई तो हम जंग का जवाब देंगे, जंग सिक्योरिटी से ही, ताकत से ही, उसी तरह से, लेकिन हम खुद से किसी भी चीज़ की इब्तदा नहीं करेंगे। मेरे ख्याल में तो समझने की बात वो ये है कि अफगानिस्तान में भी 20 साल अमेरिका बस रहा और यही ट्रंप साहब का मुझे अच्छी तरह याद है, इन्होंने ये कहा कि अफगानिस्तान की जंग जीतने या हारने का सिर्फ इतना फैसला है कि हम किस हद तक जाना चाहते हैं। यानी अगर हम 30 मिलियन लोग मारने के लिए तैयार हो जाएं तो हम अफगानिस्तान की जंग एक दिन में जीत सकते हैं, 20 साल इंतजार करने की जरूरत नहीं है। लेकिन ऑब्वियसली वो पॉसिबल नहीं है ना, वो तस्वर में। तो ईरान मिटा देना या इस तरह से बातें जो है, आखिरकार अमेरिका को अफगानिस्तान से निकलना पड़ा। तो इसी तरह से ये बातें हैं, मेरे ख्याल में ये इनको दोबारा सोच और अल्फाज का चुनाव इस तरह से करना चाहिए जो मुमकिनात में से हो। मेरा नहीं ख्याल है कि दुनिया की इस तारीख के इस मोड़ पे ये पॉसिबल है कि आप किसी भी मुल्क को मिटा दें या इस तरह से कुछ कर दें। ये कहने की बातें हैं। अभी आपके पास ताज़ा मिसाल अफगानिस्तान की और इन्हीं के बयान थे जिनको मैं कोट कर। ठीक, बहुत शुक्रिया दानियल अजीज साहब, सीनियर सियासतदान, आपने मुझे प्रोग्राम के इस हिस्से में ज्वाइन किया। नाज़रीन, एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो मज़ीद इस कॉन्टेक्स्ट में अपने पैनल से बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।